وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آج ایک حساس اور ضروری موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. دعا کرتا ہوں رب کریم سے کہ ہمیں حق بات اچھے طریقے سے کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، حالات پہ جن لوگوں کی نظر رہتی ہے وہ اچھی طرح سے واقف ہیں کہ آج دنیا میں پریشانیاں بڑھ گئی ہیں، نزاع جھگڑا اور اختلافات کا ماحول بہت زیادہ گرم ہو گیا ہے اور اس کا حل تلاش کرنے کے لیے لوگ ادھر ادھر بھٹکتے ہیں، جبکہ ہمارے پاس قرآن کریم جیسی کتاب ہے. ہم خود کہتے ہیں اکثر محفلوں میں، مجلسوں میں، پروگراموں میں کہ قرآن ہدایت کا سرچشمہ ہے، قرآن تمام مسائل کا حل ہے، لیکن بدقسمتی سے ہم لوگ قرآن کی طرف جاتے نہیں ہیں. قرآن میں سورہ فاتحہ میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ دعا سکھائی ہے اور ہم لوگ ہر نماز میں یہ دعا پڑھتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم. اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے کی، صحیح راستے کی رہنمائی فرما. تو یہ راستہ عقیدہ سے بھی تعلق رکھتا ہے اور معاملات سے بھی تعلق رکھتا ہے اور مسائل اور مشکلات سے بھی تعلق رکھتا ہے کہ ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہو، کوئی مشکل ہو، اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے. اور جو لوگ صحیح نیت سے، صدق دلی سے دعا کرتے ہیں، ان کی دعائیں اللہ تعالیٰ سنتا ہے اور ان کی مشکلات کو دور بھی کرتا ہے. قرآن نے اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح طریقے سے زندگی گزارنے والوں کو بڑی بشارتیں دی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا ہے کہ جس مقصد کے لیے میں نے تمہیں پیدا کیا ہے اس کو ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے رکھو تو ہدایت پہ چلتے رہو گے اور انشاءاللہ آخرت میں بھی کامیابی ملے گی. لیکن دنیا میں ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جھگڑا اور نزاع اور اختلاف بہت زیادہ ہو گیا ہے، یہ قرآن سے، دین سے، حدیث سے، دوری کی وجہ سے. حالانکہ ایک مسلمان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، جن لوگوں کے پاس دین نہ ہو، جن کے پاس کتاب و سنت کی رہنمائی نہ ہو، جن کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے واضح فیصلے اور قانون نہ موجود ہوں، وہ اگر کہیں بھٹکیں ادھر ادھر تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. لیکن بہت بڑا احسان اللہ تعالیٰ کا ہے کہ پورے قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر مشکل لمحے کے لیے ہماری رہنمائی کی ہے. ہمیں دوبارہ اسی رہنمائی کی طرف جانا ہوگا تو انشاءاللہ ہمارے مسائل اور مشکلات بھی حل ہو جائیں گے. دنیا میں آپ دیکھتے ہیں کہ آج ہر طبقہ میں نزاع اور اختلاف ہے. اپنے گھر اور خاندان میں، افراد خاندان میں اختلافات ہیں، نزاع ہے، جھگڑا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ممبر ہو. آج کل بھائی بھائی میں قطع تعلق ہے، رشتہ داروں میں دوریاں ہیں، پڑوسیوں سے ناراضگی ہے. اس طرح آپ اگر سنجیدگی سے نظر ڈالیں گے تو کہیں بھی امن و سکون نہیں رہ گیا ہے. انسان کو ہر وقت خدشہ رہتا ہے کہ اتنی زیادہ دشمنی بڑھ گئی ہے تو پتہ نہیں ہم پر یا مجھ پر کب حملہ ہو جائے اور کیا نقصان مجھے پہنچ جائے. بڑی بہترین حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، صحیح بخاری کی روایت ہے، آپ نے فرمایا، من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی جسدہ عندہ قوت یومہ فکانہ حیزت لہ دنیا. کہ جو اپنے گھر میں آرام سے، سکون سے، شانتی کے ساتھ بیٹھا ہو، جسمانی طور پر وہ صحیح سالم ہو، کوئی بیماری، کوئی عیب، کوئی پریشانی نہ ہو، اس کے پاس ایک دن کی یا اس کے دن بھر کی روزی بھی میسر ہو تو گویا پوری دنیا اس کے پاس موجود ہے الحمدللہ. لیکن آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ امن و شانتی آج کل برقرار نہیں ہے، دشمنیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، ناراضگیاں ہیں گھر کے افراد میں، پڑوسیوں سے، رشتہ داروں سے، اور یہ دشمنیاں دھیرے دھیرے بڑھتے بڑھتے بہت خطرناک انجام تک پہنچ جاتی ہیں. خاص طور سے آج کے حالات کے تناظر میں اگر ہم لوگ دیکھیں گے تو کورٹ کچہری میں فائلیں بھری ہوئی ہیں ہمارے اختلافات اور جھگڑوں کی وجہ سے. اور یہ اختلافات شروعات میں تو ہلکے اور چھوٹے رہتے ہیں، لیکن اگر ان پر توجہ نہ دی جائے، ان کو دور کرنے کی کوشش نہ کی جائے، تو جیسے آپ نے خیال کیا کہ کوئی بھی بیماری اگر جسمانی طور پر ہو، اگر بر وقت اور صحیح علاج اس کا ڈاکٹر سے نہ لے لیا جائے تو وہ بڑھتے بڑھتے دھیرے دھیرے پھر وہ ناسور اور کینسر بن جاتا ہے، پھر اس کا علاج بھی ناممکن ہو جاتا ہے. یہ دشمنیاں آج ہمارے بدقسمتی سے گھروں میں ہیں، بازار میں ہیں، منڈی میں ہیں،
جماعتوں میں ہیں، مسجد اور مدرسے میں ہیں، ہر جگہ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ منظور نہیں ہے، کیونکہ اسلام ایک صلح و آشتی کا دین ہے، وہ محبتوں کا ماحول قائم کرنا چاہتا ہے۔ یہ کوئی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس اصل مقصد کے لیے ہم کو پیدا کیا ہے ہم لوگ اس سے بھٹک کے چھوٹی چھوٹی چیزوں میں الجھے رہیں اور اس طرح سے اپنی باتیں، اپنے مسائل ادھر ادھر دوسروں کے سامنے رکھیں کہ میرے مسئلے کا حل نکال دو۔ قرآن کریم نے یہ گارنٹی لی ہے، یہ ضمانت دی ہے کہ تمہارے تمام مسائل کا حل قرآن میں اور سنت میں الحمدللہ موجود ہے۔ تھوڑا سا ہمیں غور کرنا پڑے گا کہ ہماری غفلت کی وجہ سے ہمارے خاندانی معاملات آج کل ہائی لائٹ ہو رہے ہیں، چاہے وہ رشتہ داری کا مسئلہ ہو، شادی بیاہ کا مسئلہ ہو، تعلقات کا مسئلہ ہو، اور چاہے وہ شوہر اور بیوی کے اختلافات کا مسئلہ ہو۔ ان تمام مسائل میں قرآن نے ہماری رہنمائی کی ہے کہ ہمیں گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو مختلف مزاج کا بنایا ہے، مختلف انداز فکر کے لوگ رہتے ہیں دنیا میں، تو اختلاف ہونا کوئی بہت تعجب کی بات نہیں ہے۔ آپ تھوڑی دیر کے لیے اگر کہیں جائیں، سفر میں، ٹرین میں، بس میں، آدھے گھنٹے کا سفر ہوتا ہے، تو مزاج مختلف ہونے کی وجہ سے، عادات مختلف ہونے کی وجہ سے، سوچنے کا انداز الگ ہونے کی وجہ سے یہ تھوڑی دیر میں اختلاف یا جھگڑا ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ اس نے بہت سی حکمتوں کو پیش نظر ہمارا مزاج الگ الگ بنایا ہے، ہمارا رنگ، ہماری زبان، اور اس کو اللہ نے اپنی نشانی بتایا ہے قرآن میں کئی جگہ، وَمِنْ آیَاتِهِ اِخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ، بہت سی مختلف چیزوں پر ہماری تشکیل کی ہے اللہ تعالیٰ نے، اس کی وجہ سے ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن کیا ان چیزوں کو اسی طرح سے چھوڑ دیا جائے، ان عوامل کو، ان اسباب کو اور جھگڑے لڑائی کی ان محرکات کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے؟ ہرگز نہیں، اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے۔ تو آپ اگر غور کریں قرآن کی آیتوں میں، جب اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے یہ مسئلہ رکھا کہ میں انسانوں کو پیدا کرنے جا رہا ہوں، تو فرشتوں نے کیا جواب دیا تھا؟ فرشتوں نے یہی جواب دیا تھا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، جب اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ سنایا کہ میں انسانوں کو دنیا میں پیدا کرنے جا رہا ہوں، تو فرشتوں نے کہا، جتنا علم اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو دیا تھا اس کی روشنی میں انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ ایسی مخلوق کو پیدا کرنے جا رہے ہیں جو دنیا میں فتنہ و فساد برپا کرے گی اور قتل و خون کرے گی، اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، آپ ایسی نسل کو، ایسی مخلوق کو پیدا کرنے جا رہے ہیں جو فتنہ و فساد برپا کریں گے دنیا میں انسان اور خون بہائیں گے۔ آپ اگر دیکھیں تو بہت حد تک فرشتوں کی یہ بات صحیح ہے، خاص طور سے آج کے ماحول میں آپ دیکھیں جو فتنے، جو لڑائی جھگڑے، جو نزاع، جو اختلافات، چاہے چھوٹے ہوں، چاہے بڑے ہوں، چاہے گھر میں ہوں، چاہے باہر ہوں، یہ اتنے زیادہ پھیل گئے ہیں کہ فرشتوں کی بات بہت حد تک صحیح لگتی ہے۔ لیکن آپ اگر غور کریں قرآن میں، میں بار بار دعوت دیتا ہوں قرآن میں غور کرنے کے لیے، فرشتوں کی اس بات پر اللہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انی اعلم ما لا تعلمون، یہ سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں ہے کہ تمہیں میں نے بہت تھوڑا سا علم دیا ہے جو میں جانتا ہوں انسانوں کے بارے میں یا پوری کائنات کے بارے میں، اس سے تم واقف نہیں ہو۔ اللہ تعالیٰ یہی کہنا چاہتا تھا کہ دنیا میں صرف شر پسند لوگ ہی نہیں رہیں گے، انسانوں کی نسل میں صرف فتنہ و فساد کرنے والے ہی نہیں رہیں گے، بلکہ میں اس میں انبیاء کرام کو پیدا کروں گا، صلح و اصلاح کرنے والوں کو پیدا کروں گا، علماء کرام کو پیدا کروں گا، پڑھے لکھے لوگوں کو، ذمہ دار لوگوں کو پیدا کروں گا کہ ہمارے حکم کے مطابق وہ لوگ اصلاح سماج کا کام کریں گے، اصلاح معاشرہ کا کام کریں گے، فرد کی اصلاح، جماعت کی اصلاح، خاندان کی اصلاح، تعلقات میں اگر کوئی خرابی آ جائے تو اس کی اصلاح کریں گے، اس لیے گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی رہنمائی کی تھی کہ اگر کہیں پہ اختلاف ہوتا ہے تو مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے۔ بدقسمتی سے آج کل ہم لوگ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے دوسروں کے در پہ حاضری دیتے ہیں، جبکہ قرآن میں الحمدللہ اتنا بہترین نقشہ موجود ہے، ایک روڈ میپ دیا ہے قرآن نے ہمارے ان مشکلات کو دور کرنے کے لیے۔ غلطی ہماری ہے یا ضرورت ہماری ہے، اولیت ہماری ہونی چاہیے کہ ہم لوگ اس علاج کی طرف آئیں، تو اللہ کا وعدہ کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر میرے اس نسخے پر عمل کرو گے جو ہمیشہ کے لیے اپ ٹو ڈیٹ ہے، یہ کوئی اور ڈیٹ نقشہ نہیں ہے، یہ ہمیشہ اسی طرح سے آخری انسان جب تک رہے گا دنیا میں، جب تک یہ نسخہ کارگر رہے گا انشاءاللہ، اور اس کا اشارہ کیا اللہ تعالیٰ نے۔ آج ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ الحمدللہ اختلافات کی صورت میں، نزاع کی صورت میں، جھگڑے لڑائی کی صورت میں، معاملات الجھنے کی صورت میں کورٹ کچہری جاتے ہیں،
ایک بہترین حل ہے وہ عدالت سے کورٹ سے اپنے مسائل کا حل تلاش کر کے لائیں، مقدمہ دائر کریں، فیس بھریں، سب کچھ کریں، وہاں سے پھر فیصلہ ہو۔ لیکن اگر آپ، اور بہت سے مسائل ایسے ہیں جس میں جانا بھی پڑے گا، آخر میں عدالت ہی میں جانا پڑتا ہے، لیکن اس کے پہلے اگر ہم لوگ غور کریں کہ کیا آج عدالتوں سے، میں کوئی کمنٹ نہیں کر رہا ہوں، حقیقت بتا رہا ہوں، رپورٹ بتا رہا ہوں، کیا ہمیں عدالتوں سے، کورٹ کچہری سے یا حکومت سے ہمارے مسائل کا حل مل جاتا ہے؟ ملتا ہے، لیکن بہت ٹائم لگتا ہے، اس کے کئی اسباب ہیں۔ آپ اگر غور کریں، میں گورنمنٹ کی رپورٹ ہی بتا رہا ہوں آپ کو، اگر آپ غور کریں تو کورٹ کچہری کا مسئلہ یہ ہے کہ اس میں اول تو پورے ہندوستان میں آپ دیکھ لیجئے، ججز بہت کم ہیں۔ یہ ہر آدمی جانتا ہے، ہر صوبے میں کم از کم 40 یا اس سے زیادہ جج ہونا چاہیے آل اوور انڈیا، اور بمشکل وہاں پہ 17 یا 16 یا 18 جج ہیں۔ اسی وجہ سے بہت سے معاملات پینڈنگ میں پڑے رہتے ہیں۔ صورتحال یہ ہے کہ 2-3 سال پہلے جو چیف جسٹس تھے پورے انڈیا کے، انہوں نے رو کر کے کہا تھا حکومت سے کہ ہمیں جج دیجئے۔ وجہ یہ ہے کہ پینڈنگ میں پڑے رہنے سے معاملات اور زیادہ خراب ہو جاتے ہیں۔ آپ فرض کیجئے اگر دو بھائیوں کا معاملہ ہے، ناراضگی ہو گئی، لڑائی ہو گئی ہے، اور انہوں نے اپنا کیس دائر کیا ہے کورٹ میں، تو پولیس اسٹیشن سے اور وہاں سے وکیل سے پھر ہوتے ہوتے معاملہ کئی سال لگ جاتے ہیں، کیونکہ جج کم ہیں، بلڈنگ کم ہے، ان کے پاس وسائل کم ہیں، تو معاملہ پینڈنگ میں پڑا رہتا ہے۔ نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس بیچ میں دشمنیاں اور بڑھتی چلی جاتی ہیں، اور اس کا انجام کبھی کبھی بہت خطرناک حد تک ہو جاتا ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہ دنیا اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک اس میں، یعنی قرب قیامت کی نشانیاں بتا رہے تھے آپ، کئی نشانیاں بتائیں آپ نے اس میں، فرمایا ہوا یکثر الحرج، حرج بہت زیادہ ہو جائے گا چھوٹے حصے۔ تو آپ صحابہ کرام نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ وما الحرج، قال القتل القتل۔ آپ نے فرمایا تھا کہ آخری وقت میں خونریزی بہت زیادہ ہو جائے گی، لوگوں کو بہت زیادہ قتل کیا جائے گا۔ اسی کے بعد دوسری حدیث میں، صحیح مسلم کی حدیث ہے 2419 میں، کہ آپ نے فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ قاتل کسی کو قتل کرے گا اور قاتل کو پتہ نہیں ہوگا کہ اس بندے کو میں کیوں قتل کر رہا ہوں۔ آگے فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی ٹکڑے میں، کہ مقتول قتل ہو جائے گا لیکن اس کو پتہ نہیں ہوگا کہ مجھے کس گناہ میں قتل کیا گیا ہے۔ یہ ہوتا ہے کورٹ کچہری میں مسئلہ لے جانے کا۔ آپ دیکھیں اگر ہمارے اپنے ملک میں بدقسمتی سے ایسے بہت سے مرڈر کیس ہوتے ہیں جس میں بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں، اگر دوسرے الفاظ میں بات کریں کہ بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں جن کا کوئی قصور نہیں ہوتا، لیکن شوٹر نے غلط فہمی میں شوٹ کر دیا۔ یہ بہت سے نقصانات ہیں۔ اللہ کے رسول نے ہمیں دوسری ہدایت دی ہیں۔ میں ایک بات اور بتا دوں آپ کو کہ کورٹ وغیرہ کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی آدمی اپنا کیس لے کر کے جائے گا، جبھی اس میں جج دیکھ سکتا ہے، یا تو پبلک پراسیکیوٹر اس کو پیش کرے، یا گورنمنٹ اس کو پیش کرے، یا کوئی فریادی اپنی فریاد لے کر کے جائے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ جو پروسیجر ہے ہمارے کورٹ وغیرہ کا، وہاں پہ ہر آدمی پہنچ نہیں سکتا ہے، کسی کے پاس فیس نہیں ہوتی ہے، وکیل کی فیس نہیں ہوتی ہے، یا ٹائم نہیں ہوتا ہے، یا معاملہ لمبا چلتا ہے تو لوگ گھبرا جاتے ہیں۔ یا آپ کو میں بتاؤں کہ کورٹ کی 2 ماہ کی چھٹی ہوتی ہے، ہر سال میں 2 مہینے کی چھٹی ہوتی ہے، اس بیچ میں اگر کوئی مسئلہ ابھرا ہے، زیادہ خطرناک بھی ہے، تو آدمی کیا کرے گا؟ دوسرا مسئلہ یہ بھی ہے کہ اس میں وکیل کرنا پڑتا ہے، گواہیاں لانی پڑتی ہیں، اور بہت سے مسائل ہوتے ہیں جس کی وجہ سے رشوت، جھوٹی گواہیوں کا بازار گرم ہو جاتا ہے، جو ایک مسلمان کے شایہ نشان نہیں کہ اس میں حصہ لے۔ بہت خطرناک ایک مسئلہ اور ہوتا ہے کورٹ کچہری میں، وہ یہ ہے کہ مان لیجئے اگر میرے گھر کا کوئی معاملہ ہے، کچھ ہماری اختلافات افراد خانہ میں ہیں، باپ بیٹے میں ہیں، شوہر بیوی میں ہیں، تو کورٹ وغیرہ میں جو کیسز جاتے ہیں اس میں کھلے عام سب پہ بات ہوتی ہے، کورٹ میں کھلے عام بات ہوتی ہے، وکیل بحث کرتا ہے اور دیگر گواہیاں آتی ہیں، تو یہ گھر والے پسند نہیں کرتے، خاص طور سے اگر پردے والے ہیں، عزت والے لوگ ہیں، تو یہ پسند نہیں کرتے کہ میرے گھر کی بات یا شوہر اور بیوی کی بات وہ کورٹ میں جائے اور پوری دنیا کو یہ معلوم ہو، اخبار میں چھپے اور فوٹو چھپے دنیا بھر کا۔ یہ اس طرح کے بہت سے نقصانات ہوتے ہیں، اس لیے کورٹ کچہری کا اتنا فائدہ جلدی نظر نہیں آتا ہے۔ حالانکہ حکومتیں کوشش کرتی ہیں کہ کوشش کریں، ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ فاسٹ ٹریک کا سسٹم چلا ہے کہ جلدی فیصلے سنا دیے جائیں، جلدی کورٹ کا آرڈر کچھ آ جائے، لیکن وہ ہر وقت اویلیبل نہیں ہوتے ہیں، ملتے نہیں اس میں۔ یہاں تک کہ آپ دیکھ لیجئے، آپ نے کوئی سامان خریدا ہے، پرچیز کیا ہے، اس میں اگر غلط سامان آ گیا، یا ریل میں آپ نے ٹکٹ بنائے، وہ ٹکٹ غلط ڈیٹ اس میں آ گئی، کئی کیس ایسے سامنے آئے، تو کنزیومر کورٹ بھی گورنمنٹ نے بنایا ہے، لیکن اس میں بھی اگر آپ پڑھتے ہیں، آپ کے ذہن میں ریکارڈ اس کا ہے، تو 5-6 سال کے بعد کبھی کبھی وہاں سے فیصلہ آتا ہے اور آپ کو بیک ہوتا ہے، آپ کو کیش بیک ہوتا ہے۔ تو یہ سب پیچیدگیاں ہیں کورٹ کچہری وغیرہ میں، جس کی وجہ سے
آپ یقین نہیں کریں گے شاید کہ کئی کروڑ فائلیں ان کے ہاں جمع ہیں اور ان کی کوئی دیکھ بھال بھی کرنے والا نہیں ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ بہت سے کیسز میں کبھی کبھی ایک فریق کے انتقال ہی ہو جاتا ہے, معاملہ چل رہا ہے کورٹ میں چل رہا ہے, ایک فریق میں ہوں ایک فریق دوسرا ہے, کسی کسی کے انتقال ہی ہو جاتا ہے اور فیصلہ نہیں آتا سامنے. آپ نے ابھی دیکھا اسی ہفتے کا جو ڈیسیزن آیا ہے ہاشم پورہ کا, اس میں 31 سال کے بعد کورٹ کا آرڈر آیا ہے, اس میں کتنے لوگ انتقال کر گئے. تو یہ سب نقصانات ہیں, ہوتے ہیں فیصلے وہاں پر, صحیح غلط کی بات میں نہیں کرتا ہوں, بہت سے فیصلوں کو وہاں پہ لے جانا پڑے گا, لیکن جو گھریلو مسائل ہیں, ذاتی مسائل ہیں, پڑوسیوں سے لڑائی ہو گئی وغیرہ وغیرہ, اس کی وجہ سے کورٹ کچہری میں جلدی کوئی حل نہیں مل پاتا ہے. چھوٹے چھوٹے مسائل کا حل ہم لوگ کس طرح سے حل کریں میں آپ کو بتاتا ہوں انشاءاللہ. ناراضگی بہت زیادہ ہے, دشمنی بہت زیادہ ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں ایسی تعلیمات دی ہیں, بلکہ قرآن میں. اب ہمارا پڑوسی سے جھگڑا ہے زمین کے بارے میں, گلی کے بارے میں, لکڑی یا سامان رکھنے کے بارے میں, اور وہ معاملہ بہت زیادہ گمبھیر ہو جاتا ہے, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا ہے کہ عام طور سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ لوگوں سے اچھے تعلقات رکھنا چاہیے, اچھے اخلاق سے پیش آنا چاہیے, پڑوسیوں سے اچھے تعلقات ہونا چاہیے, رشتہ داروں سے اچھے تعلقات ہونا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے, لیکن اسلام کیا کرتا ہے؟ اسلام اس معاملے کی اہمیت جتانے کے لیے ہر مسلمان کو کیا کہتا ہے کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ. جو اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدہ سے جوڑ دیا ہے, ایک فضیلت کی چیز صرف نہیں رہ گئی, ایک ثواب کا کام صرف نہیں رہ گیا, ایک اچھے اخلاق کی بات صرف نہیں رہ گئی, بلکہ اس کو آپ نے عقیدہ سے جوڑ دیا. اور آپ کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ ایک مسلمان کی نظر میں عقیدہ کی کتنی اہمیت ہے. جب عقیدے کا مسئلہ بن گیا کہ جس کو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان ہو اس کو چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو کبھی تکلیف نہ دے. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیصل رحمہ, جس کو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان ہو, یعنی وہ مومن اللہ پر ایمان رکھنے کا عقیدہ ہو, اس کو چاہیے کہ وہ اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے. بدقسمتی سے صورتحال اس کے بالکل برعکس ہے, اور ہماری طاقت, ہمارا وقت, ہماری انرجی اسی رشتہ داروں کی دشمنیوں میں گھوم گھوم کے خرچ ہو رہی ہے. ان سب کا حل کیا ہے؟ ان سب کا حل وہی ہے جو قرآن نے پیش کیا ہے, جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا, اور یہ ایک بہترین روڈ میپ ہے, ایک بہترین چارٹر ہے قرآن کا, اور اس پر انبیاء کرام کو اللہ نے اسی کے لیے بھیجا, اور اس کے بعد علماء کرام نے, صحابہ کرام نے اس نقشے کے مطابق کام کیا اور بہترین زندگی گزار کے وہ لوگ گئے. کیا وجہ ہے, کیا اسباب ہیں, کیا عوامل ہیں جو ہمارے اندر چھوٹے چھوٹے اختلافات اس طرح سے بڑے ہو جاتے ہیں؟ اس میں بہت سے اسباب ہیں. نمبر ایک تو شیطان ہے, اس کو یہ پسند نہیں ہے کہ کوئی بھی مسلمان, کوئی بھی ایمان والا یہ اس طرح سے محبت کے ساتھ, پیار کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, اپنے گھر والوں کے ساتھ, اپنے محلے میں, اپنے معاشرے میں آرام و سکون کے ساتھ زندگی گزارے. یہ شیطان کو منظور نہیں ہے. قرآن کی کئی آیتوں میں ہے کہ شیطان تمہارے اندر دشمنی بڑھانا چاہتا ہے, مختلف مختلف فیلڈ میں, مختلف مختلف میدان میں. ینزغ بینہم, اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ وہ ہمیشہ لگانے بجھانے کا کام کرتا ہے, ریشہ دوانی کرتا ہے, غلط فہمیاں پیدا کرتا ہے, جھوٹی باتیں اڑاتا ہے اور معاشرے میں پھیلاتا ہے تاکہ آدمی ناراض ہو جائے. جبکہ مسلمانوں کو یہ حکم دیا گیا ہے قرآن میں کہ یہ تمہارا دشمن ہے, اس سے بچے رہو. کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں معاشرے میں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو غیبت اور چغلی کا کام کرتے ہیں, ادھر ادھر جھوٹی باتیں پہنچاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرمایا, سورہ بقرہ میں بھی ہے اور سورہ رعد میں بھی ہے, فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُصَلَى وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ, یہ زمین میں فساد کرتے ہیں, لگانے بجھانے کے کام کرتے ہیں, جھوٹی خبریں اڑا دیتے ہیں اور اس طرح سے ناراضگی پیدا کر دیتے ہیں. بھائی بھائی میں بات چیت بند ہو گئی. کیوں بند ہو گئی؟ سنا ہے میرے بارے میں میرا بھائی ایسا کہہ رہا تھا. جب آپ اس کا ریسرچ کریں گے تو ٹریس کریں گے تو کچھ حقیقت نہیں نکلے گی, پتہ چلے گا کہ اسی کی جھوٹی بات ہے اڑائی ہوئی ہے اور اس کی وجہ سے بھائی بھائی سے بات چیت بند ہو گئی. اسلام کیا کہتا ہے, حدیث کیا کہتی ہے؟ فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لا یحجر اخاہ فوق ثلاث, تین دن سے زیادہ اپنے بھائی سے بات چیت بند نہ رکھے. یہ حرام ہے اس کے بعد, تین دن کے بعد. اس سلسلے کو ختم کرنا تمام لوگوں کی ذمہ داری, میں انشاءاللہ بتاتا ہوں. تو یہ غیبت چغلی والے اس طرح سے لگانے بجانے کے کام کرتے ہیں. خود ہمارا غصہ اپنے اندر جو ہے یہ کبھی کبھی بھڑک جاتا ہے, اپنے دائرے سے نکل جاتا ہے, کسی کو ہم برا بھلا کہہ دیتے ہیں, کوئی ناراض ہو جاتا ہے, کوئی ہم کو ناراض کر دیتا ہے. یہ بہت سے اسباب ہوتے ہیں جو معاشرے میں ناراضگی کو بڑھاتے ہیں, دشمنیوں کو بڑھاتے ہیں. ایک مومن کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ اس کو ہوشیار ہونا چاہیے, بیدار رہنا چاہیے اور ان عوامل کو بڑھنے نہیں دینا چاہیے.
بلکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں، دینی علم کی روشنی میں سوچنا چاہیے کہ ایسا تو نہیں کہ وہ میرے بھائی میں دشمنی پیدا کرنا چاہتا ہے۔ ہم لوگ متحد اور متفق ہیں، امن و سکون کے ساتھ، محبت کے ساتھ رہتے ہیں، تو بہت سے لوگوں کو یہ پسند نہیں ہوتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد، بہت سے لوگ جلتے ہیں، حسد رکھتے ہیں، آپ کے پاس اچھی گاڑی ہے، آپ کے پاس اچھا گھر بنا ہوا ہے، آپ کے بھائی اور سب لوگ ایک دوسرے کے خوشی اور غم میں شریک ہوتے ہیں، تو بہت سے ایسے لوگ رہتے ہیں معاشرے میں کہ جن کو یہ ہضم نہیں ہوتا۔ تو ہمیں ان تمام لوگوں سے اور تمام عوامل سے ہوشیار رہنا چاہیے کہ کہیں ہماری اپنے بھائی سے ناراضگی نہ بڑھ جائے، اپنے افراد خانہ سے ناراضگی نہ بڑھ جائے، اپنے رشتہ داروں سے ناراضگی نہ بڑھ جائے، مسلمان مسلمان سے ناراضگی نہ بڑھ جائے۔ اگر یہ ناراضگی بڑھے گی تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ انجام یہ ہوگا کہ ایک تو دنیاوی طور پر ہمیں بہت نقصان ہوگا، اور اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ اگر اختلاف کرو گے تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ اب جب ہوا اکھڑ جائے گی، اور آج تو صورتحال وہی ہے کہ تم کمزور ہو جاؤ گے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر اختلاف کرو گے تو تم کمزور ہو جاؤ گے، اور واقعی آج ہم کمزور ہیں، کوئی مانے یا نہ مانے ہم لوگ کمزور ہیں، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارے یہاں نزاع اور اختلاف بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ تو اس پر روک لگانے کی کیا شکل ہوگی، یہ بہت اہم مسئلہ ہے، اور وہی بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ تھوڑی سی توجہ میں یہ چاہوں گا کہ یہ قرآن کا نسخہ ہے بتایا ہوا، یہ ہمیشہ انشاءاللہ اپ ٹو ڈیٹ رہے گا۔ انشاءاللہ ہم قرآن کی طرف آپ کو دعوت دیتے ہیں، اور یقین کیجئے یہ وہی نسخہ ہے کہ جس پر عمل کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کی ٹریننگ کی، اور صحابہ کرام میں جب بھی شیطان نے، یہودیوں نے، منافقین نے جب بھی لگانے بجانے کا کام کیا، فتنہ پھیلانے کا کام کیا، تو ان کے جو پڑھے لکھے صحابہ کرام تھے، جو نیک لوگ تھے، ان لوگوں نے بر وقت ان کا ہاتھ پکڑا اور ان کو اس کا نقصان بتلایا دنیا اور آخرت دونوں میں، اور ان کو فوراً روکا۔ عملی طور پر ان لوگوں نے اس طرح سے کام کیا، الحمدللہ بہت سے معاملات ہیں، تو وہ حل میں انشاءاللہ آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں بتانے جا رہا ہوں۔ انشاءاللہ تھوڑی سی توجہ کی درخواست ہے، ہمارا بھی مسئلہ ہے، آپ کا بھی مسئلہ ہے، یہ تمام لوگوں کا مسئلہ ہے۔ اگر انشاءاللہ اس قرآن کے نسخے پر ہم لوگ عمل کر لیں گے انشاءاللہ، تو ہم خود بھی اپنے گھر میں، اپنے چار دیواری میں، اپنے معاشرے میں آرام اور سکون سے رہیں گے انشاءاللہ، اور دوسرے لوگ بھی انشاءاللہ آرام اور سکون سے رہیں گے۔ افسوس تو یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ ان چھوٹے چھوٹے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں، اور یہ ہمارے تخلیق کے مقصد سے بہت دور ہے، اور اس نے ہمارے تخلیق کے مقصد سے ہم کو دور کر بھی دیا ہے۔ ہماری ذمہ داری تو صرف اپنی اصلاح نہیں، پہلے اپنی اصلاح کے بعد دوسری قوموں کی ہدایت کے لیے کام کرنا ہے، رہنمائی کے لیے کام کرنا ہے، ان کو بندوں کی عبادت سے نکال کے رب العباد کی عبادت کی طرف انشاءاللہ لانا ہے۔ اس کے لیے ہمیں فارغ ہونا پڑے گا، اس کے لیے ہمیں علم حاصل کرنا پڑے گا، اس کے لیے ہمیں دیندار ہونا پڑے گا، اس کے لیے ہمیں بہت محنت کرنی پڑے گی، لیکن اللہ تعالیٰ سب کا مددگار ہے انشاءاللہ۔ اگر صحیح معنوں میں ہم لوگ اہدنا الصراط المستقیم برابر صحیح معنوں میں صحیح نیت سے پڑھتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے راستہ کھولے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان مشکلات کو دور فرما دے، ہمیں بھی پیار و محبت کے ساتھ، خوش و خرم اپنے بال بچوں کے ساتھ، اپنے خاندان اور قبیلے کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کو ہمارے گھروں میں، ہماری ذات میں، اللہ تعالیٰ ہی چاہے گا تب ہوگا، قرآن و سنت کو ہماری ذات میں، ہمارے گھر میں، ہمارے بازار میں، ہمارے آفیسز میں، ہمارے مسجد اور مدرسے میں، ہر جگہ قرآن و سنت کا جلوہ ہو، تو انشاءاللہ ہر آدمی امن و چین سے رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہی ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے، اور دشمنی کی صورت میں، ناراضگی کی صورت میں، اختلاف کی صورت میں ہمارے دل کو بھی اللہ تعالیٰ ہی کھولنے والا ہے کہ ہمارے اس دل میں اللہ کی اور اللہ کے رسول کی باتیں داخل ہو جائیں، اور اسی کے مطابق ہم لوگ پوری زندگی گزاریں، ہمارا خاتمہ بھی خیر کے ساتھ ہو، اور آخرت میں جائیں تو انشاءاللہ ہمارے نام اعمال اسی طرح سے نیکیوں سے بھرا رہے، نیک کاموں سے بھرا رہے، ورنہ اگر یہ دشمنی ختم نہیں ہوگی۔ حدیث قدسی میں ہے کہ فرشتے سال میں کچھ دنوں میں اللہ تعالیٰ بندوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، ان کی مغفرت فرماتا ہے، جس دن جنت کو سنوارا جاتا ہے، جنت کو کھولا جاتا ہے، تو فرشتے کہیں گے کہ یہ دو بھائی ہیں، ان میں آپس میں ناراضگی ہے اور انہوں نے بات چیت بند کر دیا ہے، تو اس کا اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کا ابھی معاملہ پینڈنگ میں رکھو، ابھی روکے رکھو، حتی یستلحا، جب تک یہ لوگ صلح صفائی نہ کر لیں، جب تک یہ لوگ ایک دوسرے سے گلے نہ مل لیں، جب تک ان کی مغفرت کو اسی طرح سے معلق رکھو۔ تو یہ کتنا ڈراؤنا انجام ہے ایسے لوگوں کا جو لوگ اس میں پڑے رہتے ہیں، یہ بہت گمبھیر مسئلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مسائل کو دور کرنے کے لیے کچھ عمل کرنے کی اور کچھ محنت کرنے کی، کچھ کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اس کا اور حصہ انشاءاللہ اس مسئلے کا یا اس مسئلے کی اور باتیں انشاءاللہ میں اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।